नहमदहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट मोहम्मद आकिल जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। हम उन अय्याम से गुज़र रहे हैं जब कि इंसानियत दम तोड़ती हुई तुर्की में नज़र आ रही है। हम उन अय्याम से गुज़र रहे हैं जब कि सीरिया और तुर्की और दीगर इलाक़ों में ज़लज़ले आए हैं। ऐसी सूरत में मुसलमानों को क्या करना चाहिए, कौन सी दुआएं पढ़नी चाहिए और कौन से ज़िक्र व अज़कार हैं जो उन्हें अल्लाह का तक़र्रुब हासिल करने और इन आफ़ात और बला और मुसीबतों से बचाने के लिए काम आ सकते हैं। सबसे बुनियादी बात मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज़ कर देना चाहता हूँ, क्योंकि अभी रिसेंटली जो ज़लज़ला आया है तुर्की में, उसमें बहुत सारी जानें ज़ाय हुई हैं और बहुत सारे घर, बहुत सारे अफराद घर से बेघर हो गए हैं। उनके पास ना स्कूल है, ना हॉस्पिटल्स हैं और ना ही खाने की अशिया हैं। ऐसी सूरत में मेरी और आपकी ज़िम्मेदारी ये होती है कि हम तुर्किश कौंसलेट या तुर्किश एम्बेसीज़ के ताउन से जो ऑथराइज्ड वो हैं ऑर्गेनाइजेशंस, चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन, उनकी सपोर्ट लेते हुए उनको अपने ताउन पेश करें। और हैदराबाद में मैंने सुना है कि वहाँ पर टर्किश कौंसलेट ने अपने दरवाज़े मुतावनीन के लिए खोल दिए हैं। बल्कि मुझे हकीकत ये है कि फ़ख्र भी महसूस हुआ कि मेरा बेटा नवाफ मुझे ये कह रहा था कि अगर मुझे मौका मिले तो मैं अपनी खिदमात लिल्लाह फिल्लाह देने के लिए टर्किश जाना चाहता हूँ ताकि इन मुसलमानों की मदद कर सकूँ। तो ये जोश और जज्बा और वलवला अल्लाह करे कि हमारे सब नौजवानों के दिलों में पैदा हो और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे जो साहिब सरवत लोग हैं उन्हें अल्लाह ताला इस तरफ तवज्जो की तौफीक बख्शे कि वो अपने माल के ख़जाने के जो दरवाज़े हैं या जेबें खोल दें अपनी और भेजें तुर्की अपने सदक़ात और खैरात और ज़कात के माल को। आमीन या रब्बल आलमीन। अब आपको मैं शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब ये कहते हैं कि ज़लज़ले, सूरज चांद ग्रहण, शदीद अंधेरी और सैलाब वग़ैरह के मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने गुनाहों की तौबा मांगनी चाहिए। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ाकार भी रहा है और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जो बातें साबित हैं इन हालात में वो आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला के सामने हमें गिड़गिड़ाना चाहिए, अल्लाह ताला से आफ़ियत और माफ़ी मांगनी चाहिए, कसरत से अल्लाह रब्बुल आलमीन का ज़िक्र करना चाहिए और इस्तग़फ़ार करनी चाहिए। जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरज ग्रहण के वक्त फरमाया, जब तुम ये देखो तो जल्दी से अल्लाह ताला के ज़िक्र, दुआ और इस्तग़फ़ार में मशगूल हो जाओ। मुत्तफ़क़ुन अलैह, सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। तो जब हम चांद ग्रहण, सूरज या सैलाब के देखें या ज़लज़ले की ख़बर आए तो हमें क्या करना चाहिए? हमें ये करना चाहिए कि हम अपने रब से दुआ और इस्तग़फ़ार करें। अब्दुल अज़ीज़ इमामुल मुहद्दिसीन या इमामुल खलीफतुल खामिस इनको बोला जाता है ना, वो ये कहते हैं कि अपने गवर्नर से जब ज़लज़ले आया करते थे तो अपने गवर्नर्स को ये हुक्म दिया करते थे कि सदका और खैरात करो और लोगों के साथ बेहतरी से पेश आओ और लोगों से कहो कि वो अल्लाह से इस्तग़फ़ार और दुआ और अपने गुनाहों की माफ़ी का सवाल करें। इस तरह गरीबों मिस्कीनों पर सदका करें, उनका ख्याल रखें, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तुम दूसरों पर शफ़क़त करो, तुम पर रहमत की जाएगी। अरहमु मन फिल अर्दी यरहमुकुम मन फिस समा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब तुम ज़मीन पर बसने वालों के साथ रहम दिली से पेश आओगे, वो आसमान पर जो विराजमान है, अर्श पर जो मुस्तवी है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन आप से राज़ी होगा और आपके साथ अच्छा मामला फरमाएगा। ऐसे ही एक रिवायत में रहमान रहम करने वालों पर ही रहम फरमाता है। तुम मेहरबानी करो अहले ज़मीन पर तो आसमानों में मौजूद ज़ात
تم پر رحم کرے گی۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں ہوتا، بخاری شریف کی یہ روایت ہے۔ اسی طرح سے سیدنا عمر بن عبد العزیز، جیسے میں نے بتایا عمر بن عبد العزیز کا میں نے تذکرہ کیا تھا، غالباً نام میں نے غلط لے دیا، عبد العزیز کہہ دیا۔ سیدنا عمر بن عبد العزیز سے مروی ہے کہ جب زلزلہ آتا تو وہ اپنے گورنروں کے پاس مراسلہ لکھ کر بھیجتے کہ صدقہ اور خیرات کرو، اللہ سے دعا اور استغفار کرو، اور ہر قسم کی برائی سے سلامتی اور عافیت کا ایک ذریعہ بننے کی کوشش ہمیں ہر وقت کرنی چاہیے، اور ہمیں یہ بھی کرنا چاہیے کہ ہم اپنے رب سے دعا اور استغفار کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ کا قرآن کریم میں فرماتا ہے، قرآن کریم میں یہ ارشاد والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہیں، جو بھلے کام کا حکم دیتے ہیں اور برے کام سے روکتے ہیں، وہ نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانتے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے گا۔ بلا شبہ اللہ سب پر غالب اور حکمت والا ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین قرآن کریم میں سورہ الحج میں فرماتا ہے، اور اللہ ایسے لوگوں کی ضرور مدد کرتا ہے جو اس کی مدد کرتے ہیں۔ اللہ یقیناً بڑا طاقتور اور سب پر غالب ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر ہم انہیں زمین کا اقتدار بخشیں تو وہ نماز قائم کریں، بھلے کاموں کا حکم دیں اور برے کاموں سے روکیں، اور سب کاموں کا انجام تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اور ایسے ہی اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ۔ اور تقوی الہی اپنانے والے کے لیے اللہ تعالیٰ مشکلات سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے، اور اسے وہاں سے روزی دیتا ہے جہاں سے اسے وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ اور جو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اس طرح کی آیات اور احادیث کثرت سے ہیں کہ جو لوگ دوسروں کے ساتھ خیر و بھلائی کرتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کے ساتھ خیر و بھلائی کرتا ہے۔ تو میری طرف سے میں اپنے ویور سے بھی درخواست کروں گا کہ ہم سب کو یہ چاہیے کہ جب بھی کسی ملک میں زلزلے آئیں، جیسے کہ ترکی اور شام میں بہت سارے لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ہم ان کے لیے جو بھی تعاون کر سکتے ہیں، لیگل اتھارٹیز کے ساتھ مل کر ہمیں تعاون کرنا چاہیے، اور اللہ سے دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہمارے ملکوں کی اللہ حفاظت فرمائے، اور ان ملکوں میں اللہ رب العالمین امن اور سلامتی کو پھر برقرار کر دے۔ اس نے کرونا کے خطرات سے ہمیں آرام اور امن عطا فرمایا، اس نے سیلاب سے ہمیں راحت نصیب فرمائی۔ اے اللہ اس زلزلے سے بھی ہمیں اللہ راحت نصیب فرما دے، ہمارے گھروں کی حفاظت فرما، اور جو لوگ گھر سے بے گھر ہو گئے ہیں اے اللہ ان کا تو حامی و ناصر بن جا، ان کے لیے بہتر سے بہتر، پہلے سے زیادہ اچھے گھروں کو اللہ عطا فرما، اور جو لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں اے اللہ ان کو پہلے سے بہتر بے روزگاری عطا فرما، اور جو لوگ جسمانی عذر یا جسمانی کمزوری میں مبتلا ہیں اے اللہ ان کی کمزوری کو تو طاقت میں بدل دے، ان کے بچوں کو، جو بچے جنہوں نے اپنے ماں باپ کو کھو دیا ہے اے اللہ انہیں ایسا شیلٹر عطا فرما جو کہ اس دنیا میں ان کی پرورش کر سکے، اور انہیں ایک اچھا انسان، ایک اچھا شہری اور امن پسند مسلمان بنا سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ایسے موقع پر، کیونکہ مسلمان ایک جسم کی مانند ہے، اور جسم جب کہیں سے مجروح ہو جاتا ہے تو اس کی تکلیف کو ہم سب محسوس کرتے ہیں، لہذا ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم حتی المقدور ایسے انسانوں کو جو دنیا کی کسی بھی ملک میں زلزلے، سیلاب اور آزمائشوں سے گھر سے بے گھر ہو گئے ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوں، اور اپنا تعاون لیگل اتھارٹیز کے ساتھ مل کر، ٹرکش کونسلیٹس ہیں ان کے ساتھ مل کر اپنا تعاون انہیں پیش کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون